دوسرے دن کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے معبود، آج کے دن مجھے اپنی رضاؤں کے قریب کر دے، آج کے دن مجھے اپنی ناراضی اور اپنی سزاؤں سے بچائے رکھ، اور آج کے دن مجھے اپنی آیات پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ اپنی رحمت سے اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم قربنی فیہ الی مرضاتک وجنبنی فیہ من سخطک ونقماتک ووفقنی فیہ لقراء برحمتك يا أرحم الراحمين۔